घरेलू हालात इस तरह के थे कि जिनके लिए उन्होंने
کا ریٹائرمنٹ ہمیں جو ہے نا مجھے لازمی ہے. ہمارا اللہ تعالیٰ ان کو آنے والی زندگی میں کامیابیاں جو ہے وہ عطا کرے, اور میری دعا ہے کہ ان کو جو ہے ان کا کوئی ہم سفر بھی ملے. Thank you.